अस्सलाम वालेकुम गौहर शाही मरहबा। आज हम बात करेंगे बहुत ही अजीज और ख़ास बात, जिस पे ज़िक्र किया जाएगा वो है कौन सा नशा करना चाहिए। यानी नशा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। कुरान हमको क्या हिदायत देती है? क्या कुरान में लिखा है कि नशा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? अगर लिखा है तो क्यों लिखा है? और उसके बारे में डिटेल में जानकारी हासिल करेंगे, क्योंकि इस वीडियो में यही बताया जाएगा कि नशा करना ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी है। क्योंकि हम सबको पता है नशा करना बेकार होता है, सेहत के लिए हानिकारक होता है। तो नशा अगर करना है तो किस चीज़ का करना है? क्योंकि नशा करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप नशा नहीं करेंगे तो फिर अल्लाह का दीदार कैसे होगा? तो हम जानेंगे इस वीडियो में। और मैं आपको बता दूं कि अल्लाह आपको किस चीज़ का हिदायत देता है, कि मतलब आपको किस तरीके से और क्या चीज़ का नशा करें ताकि आप उसमें पूरा अच्छी तरीके से आगे बढ़ सकें, दीन इस्लाम को आगे बढ़ा सकें। और आजकल के जो नए युवा हैं, लड़के हैं, उन सबों में एक ट्रेंड चल चुका है, वो है नशे का। कोई सिगरेट पी रहा है, कोई शराब पी रहा है, कोई मदरा, मतलब अलग अलग तरीके के जो नशा है, चरस, गांजे, बहुत ऐसे ज्यादा नशा चल गए हैं, जो आजकल के नए युवा जो पीढ़ी है वो बहुत ज्यादा इस पे फोकस कर रहे हैं। उसको एक तरीके से फैशन बना लिया है। जैसे सभी के पास मोबाइल है तो वो 24 घंटे उसी में लगे रहते हैं। जैसे ही मौका पाते हैं मोबाइल स्टार्ट कर देते हैं। उसी प्रकार वो एक नशा हो गया है उनका, सिगरेट पीने का, अल्कोहल ड्रिंकिंग करने का, वगैरह वगैरह। तो इन सब चीज़ों पे हम आज जानकारी हासिल करेंगे और इस पे पूरा कुरान में हिदायत दिया गया है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और ये बयान यूनुस साहब की आवाज़ में दी जाएगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लोगों तक शेयर जरूर कीजिएगा। आइए सुनते हैं। कुरान मजीद में जो आया है नशे के हवाले से, तो शराब के बारे में आया है, नस्वार के बारे में तो आ नहीं सकता। यानी कोई ऐसा इंसिडेंट नहीं है कि सहाबियों में से कोई पठान हो। पठान नहीं है तो नस्वार भी नहीं है। क्यों भाई? वजूद पठान से है तस्वीर कायनात में नस्वार। तो शराब का जिक्र है, शराब का और जुए का, ये अल्लाह ने खोल खोल के लिखा। पहले अल्लाह ताला ने इसको थोड़ा सा यानी रिलैक्स्ड रिस्ट्रिक्शंस रखी कि ला तक़रबुस्सलात व अंतुम सुकारा, कि जब नशे की हालत में हो तो फिर नमाज ना पढ़ो। उसके बाद फिर एक वक्त आया कि बड़ी सख्ती कर दी, बिल्कुल कतई तौर पर फिर शराब को हराम करार दे दिया। अब सिगरेट भी नहीं थी उस दौर में, सिगरेट भी नहीं थी, चाय भी नहीं थी। चाय तो अभी इजाद हुई है ना, लोगों ने डिस्कवर किया है, गोरों ने। ज्यादा से ज्यादा मेरा ख्याल है 100 साल पुरानी बात होगी चाय वगैरह भी। इसी तरह ये जो तंबाकू वगैरह है, ये भी बहुत ही ज्यादा पुरानी बात नहीं है। अब देखना ये है कि शराब हराम है, सिगरेट हराम नहीं है। क्योंकि सिगरेट पीने के बाद आदमी की होश और आवाज खत्म नहीं हो जाते हैं क्या? लेकिन शराब में हो जाते। शराब पीने के बाद आदमी जो है बहुत ज्यादा पी ले तो बिल्कुल ब्लैक आउट। ऐसा भी होता है कि शराब पी के अगर ब्लैक आउट हो गया ना और 2 या 3 घंटे का अरसा वो रहा है,
تو آپ کو کچھ یاد نہیں ہوگا. کمپلیٹ کٹ آف. تو یہ خطرناک چیز ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ نے اس کے پیچھے بھی ایک شان نزول ہے اس کا بھی. صحابہ کرام نمازیں بھی پڑھتے تھے اور شراب بھی پیتے تھے بہت سارے بھائی، اللہ ماشاء اللہ حضرت علی اور ابو بکر صدیق، بہت سے لوگ ایسے تھے جنہوں نے کبھی نہیں پی. لیکن چونکہ اگر وہ حرام نہیں تھی اور اس وقت کسی نے پی لی ہے تو کوئی بڑی بات بھی نہیں، کیونکہ حرام ہی نہیں تھی. بھئی ایک چیز اللہ نے حرام نہیں قرار دیا تو اور اگر کوئی وہ کام کر رہا ہے تو وہ مجرم تو نہیں کہلا سکتا نا، کیونکہ حرام ہی نہیں تھا وہ. سمجھ؟ تو ایک واقعہ ہوا ہے کہ صحابہ کرام نے جو ہے وہ ایک محفل رکھی، دعوت کی ایک دوسرے کی، اس میں شراب کا دور بھی چلا. شراب کے بعد نماز بھی پڑھی. تو شراب میں دھت ہونے کی وجہ سے جو نماز پڑھا رہے تھے صحابی، نام نہیں لوں گا میں، جو نماز پڑھا رہے تھے وہ آیت غلط پڑھ گئے نشے کی وجہ سے. تو جب یہ نوبت آئی تو اللہ نے پھر اس کے بعد جو ہے یہ فیصلہ لیا کہ ختم، شراب کو جو ہے بالکل قطعی طور حرام قرار دیا. لیکن جو صورتحال شراب سے ہوتی ہے وہ صورتحال سگریٹ پینے سے نہیں ہوتی. تو اللہ کو کوئی شوق نہیں ہے کہ بلا وجہ آپ کے جو کاموں میں مخل ہو کہ جی اس کو نسوار سے بھی بے دخل کر دو، اس سے بابا بھی چھین لو، اس سے جو ہے تمباکو بھی چھین لو. اللہ کو یہ تمام شوق نہیں ہے. اللہ کا کوئی بھی کام ہوگا وہ بامقصد ہوگا. ایسا کام، ایسی پابندی لگاتا ہے وہ جس سے آپ کو اور آپ کا جو سفر اللہ کی طرف چل رہا ہے اس میں رکھنا نہ پڑے، آپ کا ایمان خراب نہ ہو. اب یہ جو چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں جیسے سگریٹ ہے، نسوار ہے، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو انسان کو جن کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ ٹینشن بہت ہے دنیا میں، ٹینشن بہت ہوتی ہے نا بھائی. اب وہ نسوار تھوڑی سی ڈال کے آدمی بیٹھ جاتا ہے، آدھا گھنٹہ تو سکون سے گزر جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ دماغ بھی چلتا ہے صحیح. بہت سے لوگ تو ایسے ہیں سگریٹ پینے کے بعد دماغ زیادہ کام کرتا ہے، خاص طور پر جو وکیل ہوتے ہیں پاکستان میں. کوئی اگر کیس وغیرہ سمجھ میں نہیں آ رہا، سگریٹ لے کے ٹوائلٹ میں بیٹھ گئے، آدھے گھنٹے بعد جو ہے مقدمہ جیت جاتی. تو وہ نشہ کرنا جو ہے قرآن کی جو نص ہے اس سے ثابت ہے، وہ نشہ کہ جس سے آپ کے ہوش و حواس معطل ہو جائیں وہ حرام ہے. اب یہ جو سگریٹ یا نسوار وغیرہ جو ہے اس سے نہیں ہوتے ہیں، اور نہ ان کا براہ راست ذکر آیا ہے کہ بھائی نسوار حرام ہے، قرآن کی کسی آیت میں نہیں لکھا. اگر اس زمانے میں اگر نسوار ہوتی تو آ جاتا استاد. ہیں؟ اس زمانے میں تھی نہیں نسوار، نہ بابا تھا. نہیں، یہ سگریٹ وغیرہ سے عبادت پہ تو اثر نہیں ہوتا، کیونکہ آپ نماز کے دوران تو سگریٹ نہیں پی رہے نا، تو اس سے اثر کیا ہوگا سوائے اس کے کہ آپ کے منہ سے بدبو آئے گی. سگریٹ پینے والوں کے منہ سے بدبو کر آتی ہے، اور پھر سگریٹ کا نقصان جو ہے اس کو خود ہی ہے، کیونکہ اس کا دھواں جو ہے لنگس میں جاتا ہے تو لنگس کا کینسر ہو سکتا ہے. یہ نقصان. نسوار کھانے کی وجہ سے بھی یہ سارے مسوڑے وغیرہ گل جاتے ہیں. یہاں رکھتے چونا زیادہ ہوتا ہے نا اس میں، نسوار میں تمباکو انڈا گٹالے کی طرح اس کو گھوٹ گھوٹ کے، وہ چونا بھی اس میں بہت، چونا بہت ڈالتے ہیں، چونا بہت ہوتا ہے اس میں، تمباکو بھی بہت ہوتا ہے. الحمدللہ جس پرکار سے اس ویڈیو میں نشے کے بارے میں بتائی گئی ہے، قرآن کا ہدایت جو دیا گیا ہے، اللہ کا جو فرمان ہے، آپ کو اس پہ ذکر کر کے اچھی طریقے سے سمجھایا گیا ہے. ہمیں امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے
تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر ہم ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے اسٹوری کے ساتھ، جو آپ کو بہت ہی خاص اور عزیز رہے گا آپ کے لیے۔ تو ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم و صاحب مرحبا۔